قول الله على هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن والله المولى بالحق بالحق بالقاسم وأهل بيت السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الغصة وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إلا مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممتنين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءت من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. آل عمران کی تفسیر پیش کرتے ہوئے ہم کل اصطفاء پر گفتگو کر رہے تھے اور اصطفاء کی تفسیر ہے عمران اور زوجہ عمران اور بنت عمران مریم پر گفتگو تھی کہ کس طرح سے اللہ نے اس گھرانے کو اصطفیٰ کی منزل پر پہنچایا. جیسا کہ کہا جا چکا ہے اصطفیٰ وہ ڈیوائن سلیکشن ہے, وہ الہی چناؤ کا طریقہ ہے کہ وہاں نسلن بعد نسل انسان اپنی قدرتوں کو ہٹا کر اپنی مختلف کمزوریوں کو دور کر کے اپنی نسلوں کو اور پھر ان کے بعد ان کی نسلوں کو بہتر سے بہتر مراتب پر قائم دیکھنا چاہتا ہے اور اسی میں ہزاروں برس گزر جاتے ہیں جب کہیں جا کر ساری دنیا تکوین کی طرح انسان میں بھی کمال پیدا ہوتا ہے. معادن میں لال یاقوت ہونے والے پتھر ایکائق لال یاقوت نہیں بنتے, یہ سدہا برس کا ابتدا ہے, ہزاروں برس کا ابتدا ہے, ہزاروں سال کا سلیکشن ہے. جب کہیں جا کر یہ پتھر قیمتی ہوتے ہیں اور
ظاہر ہے ان میں طبیعیات اس کو نیچرل سلیکشن کرتے ہیں، قدرتی فطری انتخاب۔ لیکن اسی طرح حیوانات میں بھی ہزاروں سال کے بعد بہت سے ایسے جانور ہیں جو آہستہ آہستہ متمدن ہو رہے ہیں، انسان سے پریشر ہو رہے ہیں، ان کی درندگی کم ہو رہی ہے۔ اور مقامی دارے بہت سے ایسے حیوان ہیں کہ جو انسان اور حیوان کے درمیان میں قریب ہو رہے ہیں، مطلب ہم کو ڈالن سے یا کسی طبیعیات کے ماہر کے سامنے قرآن میں مختلف مقامات سے کسی سلیکشن کے گفتگو کی ہے کہ ہم نے انبیاء کو اس طرح سے چن لیا، ہم نے اپنے اولیاء اس طرح سے بنائے، ہم نے ایمانداروں کا انتخاب اس طرح سے کر لیا، اکثریت میں سے سب کے سب بندے ہمارے شکر گزار نہیں ہوتے، قلیل من عبادی الشکور، بہت کم بندے ہمارے شکر گزار ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے استعفا ہے کہ جہاں شکر ضرور آخر انسان کی ساحر ہو کی جائے، اس میں طہارت پیدا ہو جائے۔ اسی طرح انسانوں نے بھی انبیاء کا وہ گروہ جس کی طہارت کی فکر تھی، کل جا کے میں چلا رہا کہ ماں باپ کے پاس کیا، دادا دادی کے پاس رکھا، نانا نانی کے پاس رکھا۔ اور مریم کا بچہ تھا کہ مریم کی والدہ حنا جو عمران کی بیوی ہے، وہ دونوں کو مستجاب الدعوہ قرار دیا کہ ان کی دعائیں قبول ہیں، یہ دعا کرے تو رد نہ ہو۔ اور مادر مریم جب دعا کرے کہ بیٹا وہی بتا میرا پیسہ رضیم کہ میں پروردگار میری میری بیٹی کو اور اس کی اولاد کو چاہتی ہوں کہ تو شیطان رضیم سے بچا لے، فتقبلها ربها بقبول حسن، اس کے رب نے بہترین قبولیت کے ساتھ اس کی دعا کو قبول کر لیا، بہترین قبولیت کے ساتھ انبتها نباتا حسنا، اور اس کو بہترین غذا عطا فرمائی، وقتلها زکریا، اور زکریا کو کفیل بنایا، یہ عیسیٰ کی آمد آمد کی تیاری ہو رہی ہے۔ اور اس کے بعد جب عیسیٰ آئے، جیسا کہ میں نے مختلف آیتیں آل عمران کی اور سورہ مریم کی کل پڑھی تھی، عیسیٰ آئے اور انہوں نے بچپنے میں دہوارے میں کلام کیا، اپنی عبدیت کی گفتگو کی، نبوت کا اعلان کیا، کتاب کے حصول پر فخر کیا کہ اللہ نے مجھے کتاب دی ہے۔ اور اس کے بعد جب لوگوں نے ان کو آزمانا چاہا، انہوں نے کہا تم نے ابھی نہیں سکتا نا، میرے پاس اللہ کی عطا سے، اللہ کے اذن سے وہ درجہ بھی حاصل ہے کہ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ، میں تمہارے سامنے مٹی سے پرند بناؤں گا، مٹی سے ایک پرند خلق کروں گا، انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر، میں مٹی سے تمہارے سامنے خلق کروں گا ایک پرندے کی شکل، پان کو کی میں اس میں پھونکوں گا، تو یقین ہے تیرن بھی ان اللہ، یہ اللہ سے اگن سے یہ پرندہ اڑنے لگے گا۔ وہ ابریل اکمہ بل ابراسا، میں نابینا کو آنکھیں دوں گا، میں مبروس کو چپا دوں گا، بےغن اللہ میں تم کو بتلاؤں گا کہ تم کیا کھاتے ہو، تمہارے گھروں میں تم نے کیا جمع کر رکھا ہے۔ یہ مقام نبوت عظما ہے، مقام ولایت کبرا ہے کہ جس بندے کو یہ منزل عطا کرتے ہیں اس کو اتنی قوتیں بھی دیتے ہیں، اتنی قوتیں بھی دیتے ہیں اپنے ہی اذن سے، اپنے ہی اذن سے اذن الہی لے کر، اذن الہی کے ساتھ وہ پرندہ بنائے، پرندے کو اپنی قوت سے اڑا دے، وہ نابینا کو آنکھیں دیتے ہیں، میں مردوں کو دلاؤں گا،
میں مردوں کو سناؤں گا دیکھ لینا اللہ سے. تو اگر کل انسان مردوں کو بلائے نادیا کو آنکھیں دے مجلوس کو چھپا دے دے یہ بتلائے کہ آپ کے گھر میں کیا ہے آپ کی غذا کیا ہے اور پھر اس پرندے کو اس طرح سے مٹی سے بنا کے ہوا میں اڑا دے تو وہ خدا نہیں ہے نہ ایسا اعتقاد رکھنے والا ذکر کرے. خالق کل وہ ہے جو اپنے بندے کو وہ اختیار دے کے دکھلائے کہ جس کو علم دیتے ہیں اتنا کامل کر دیتے ہیں, جس کو علم دیتے ہیں اتنا کامل کر دیتے ہیں. گھبراتے کیوں ہو, پریشان کیوں ہو, حیرت میں کیوں آ رہے ہو کہ اس ایک بندے کی یہ قوت ہے, ایک بندے کی یہ طاقت ہے؟ نہیں, بندوں میں بڑی قوت ہو جاتی ہے جب عمل اصطفیٰ اپنے درجہ کمال پر پہنچتا ہے. جب عمل اصطفیٰ اپنے درجہ کمال پر پہنچتا ہے تو اس کو سارے اختیارات دیے جاتے ہیں, بس کرتے تھے بے اذن خدا اس کا استعمال کر. تو میں نے کبھی عرض کیا تھا, آج میرے سلسلے میں اس کو یاد رکھنا چاہیے, عیسیٰ بار بار کہتے ہیں بے اذن اللہ, اللہ کا اذن ملے تو یہ کروں یہ کروں یہ کروں. تو پتا چلا کہ جو بندے اذن یافتہ ہے, اذن یافتہ ہے یعنی معزون ہے, نیم الف دال واو نون, جو بندے معزون ہیں اذن یافتہ ہیں ان کے لیے سب کچھ آسان ہے, ان کے لیے سب کچھ آسان ہے. وہ بندے ہیں, آنکھیں دے سکتے ہیں, وہ بندے ہیں, مبروز کو شفا دے سکتے ہیں. اور اگر ان بندوں کو ان کی امت یا ان کے چاہنے والے پکارے کہ تم اللہ سے اذن لے کے ہم کو آنکھیں دے دو, تو یہ مطالبہ شرک نہیں ہے. اس طرح سے دعا کرنا شرک نہیں ہے. لیکن یہ کیوں حیران ہے, قرآن مجید کا مطالعہ کیجیے تو پتا چلے گا بندوں کو کیا کیا اختیارات دیے گئے. تو جو بندے اذن پا لیتے ہیں ان کو بڑا اختیار حاصل ہے, بڑا اختیار حاصل ہے. اور پھر مقام استفاء پر جو بندہ خود مصطفیٰ ہو, یعنی محمد مصطفیٰ, بظاہر وہ یہ نہیں کہتا کہ میں تمہارے لیے مردوں کو زندہ کر دوں گا, بظاہر وہ یہ نہیں کہتا کہ میں تمہارے لیے اس طرح سے آیا ہوں کہ مبروس کو شفا دے دوں گا, نابینا کو آنکھیں دے دوں گا, مگر اس کا کہنا صرف اتنا کافی ہے کہ میں بھی اذن یافتا ہوں. اس کا صرف اتنا کہنا کافی ہے کہ مجھے اذن ہے. اور پھر یہ اذن والی آئے قرآن مجید میں ختم مرتبت کے لیے اتنی واضح ہے, اتنی واضح ہے کہ جہاں ارشاد فرمایا الا ارسلنا شاہدا ومبشرا ونذيرا داعيا الى الله باذنه يسرا جم منيرا. ہم نے اس کو شاہد بنایا, مبشر بنایا, نذیر بنایا, اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا بنایا باذنه اس کے اذن کے ساتھ, اور سراج منیر بنایا, چمکتا ہوا آفتاب بنایا. تو ختمی مرتبت معزون ہے. اور اگر کوئی یا رسول اللہ کہتے ان کو آواز دے اپنے کسی تکلیف کو دور کرنے کے لیے, تو اس کو کوئی دوسرا مسلمان مشرق نہیں کر سکتا. اس لیے کہ یا اللہ کیسے نہیں پکار رہا ہے, یا رسول اللہ کیسے پکار رہا ہے. تو تم ہی اس دن ذہن میں رہے, یہ ہماری استفا, یہ ہماری استفا ہے. اور اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ جب عیسیٰ کی امت نے یہ دیکھا کہ یہ تو مردوں کو بلا رہے ہیں, یہ تو بیماروں کو شفا عطا کر رہے ہیں, یہ تو نابینا کو آنکھیں دیتے ہیں, مبروز جو اچھا نہیں ہوتا اس کو اچھا کر دیتے ہیں, کہ یقیناً یقیناً ان میں الوہیت ہے, یقیناً ان میں خدائی ہے, یقیناً یہ اللہ ہی کے ہیں. چنانچہ تو آواز بلند ہوئی کہ جو خدا کی طرف سے بھیجے گئے ہیں لیکن غیر خدا نہیں ہے, امت نے یہ کہنا شروع کیا. اور بڑھتے بڑھتے یہ مسئلہ ابنیت سے آیا کہ یہ ابن ہے اور اس کے لیے ابوت ہے, اس کے لیے ابنیت ہے, وہ باپ ہے اور خاتم بدہن معاذ اللہ یہ بیٹا ہے. یہ عقیدہ شروع. اب قرآن اس منزل پر بے اختیار اعلان کرتا ہے کہ اب تم پریشان ہو گئے,
اس کے پاس اس منزل پر جب ہمارے بندے نے اپنے اختیار کا استعمال کیا، اپنی اتھارٹی کا استعمال کیا، تو تم پریشان ہو گئے اور تم کو نہیں معلوم کہ ہماری قدرت تامہ کیا ہے۔ عیسیٰ کی اقتدار کو تو تم نے دیکھا، جو مردوں کو جلاتا ہے، جو نابینا کو آنکھیں دیتا ہے، جو مبروز کو شفا دیتا ہے، تم نے ہماری قدرت کو نہیں دیکھا۔ اِنَّا مَثَلَ عِیسیٰ کَمَثَلِ آدم، عیسیٰ کی مثال ہماری نزدیک آدم کی تھی، خلقہ من تراب، ہم نے اسے مٹی سے بنایا۔ ہماری قدرت کو دیکھو، ہم نے آدم کو مٹی سے بنایا تھا، جس طرح سے اسی طرح سے ہم نے عیسیٰ کو بنایا۔ ثم قال له کن فیکون، ہم نے کن کہا، یہ ہو گئے۔ یہ ہمارا ادنا سا اشارہ ہے، ادنا سا اشارہ ہے، تو تم کو شک کیوں ہو گیا؟ جب کہ ماں اور باپ کوئی نہ تھے تو ہم نے آدم کو بنا، جب کہ صرف ماں تھی اور باپ نہ تھا، تم کو شک ہو گیا ہے۔ یہ ہمارا امر ہے، ہمارا امر ہے، ہمارا حکم ہے، اور جب ہم کہتے ہیں یہ ہو جا، یہ ہو جاتا ہے، اس میں تم شک میں آ گئے، اس میں تم نے یقین کرنا شروع کیا کہ ہم نے یہ دنیا عطا کی ہے۔ ما کان للرحمن من ولد، رحمان کو بیٹا نہیں ہے۔ الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا۔ ساری تاریخ اسی کے لیے سزاوار ہے جس کو کوئی فرزند نہیں ہے، وہ کسی کو اپنا شریک نہیں بناتا، اس کے ملک میں کوئی شریک نہیں ہے، اس کی گلائی میں کوئی شریک نہیں ہے، وہ وحدت تامہ کی منزل پر ہے، وہ تمہارے خیال خلاف گمان وہم سے بلند ہے، اس میں نہ مشابہت ہے، نہ مماثلت ہے، نہ مطابقت ہے، نہ مناسبت ہے، نہ مساوات ہے، نہ کمیت ہے، نہ کیفیت ہے، وہ تمہاری ہر فکر سے بلند ہے۔ تم کیسے نسبت دے رہے ہو ایک انسان کی اس ذات کی طرف؟ وہ نسبت عبدیت دوست ہے، بندگی کی نسبت دوست ہے کہ یہ بندہ ہے، مگر اس کے بعد سمجھ کے لیے یہ کہنا، احد کے لیے یہ کہنا، لم یلد ولم یولد کے لیے یہ کہنا کہ یہ بیٹا ہے، یہ غلط۔ الحق من رب، تیرے رب نے حق کو واضح کر دیا، اب جھگڑا کرنے والوں میں نہ بن، اب احتجاج کرنے والوں میں نہ بن، کوئی ضرورت نہیں احتجاج کرنے کی، ان کو خود سمجھنا چاہیے۔ یہ بدیہیات سے، یہ بدیہیات سے ہے کہ جو پتنے مادہ لے آیا ہو، جس کے لیے وضع حمل کا ایک وقت ہو، جس کے لیے گہوارہ ہو، جس کے لیے بچپن ہو، جس کے لیے جوانی ہو، جس کے لیے 32 برس کا ایک سن ہو، اور جو صاحب کتاب ہو، اس کو کہتے ہیں خدا کا بیٹا، جس کے لیے موسم ہے، جس کے لیے زمانے ہیں، جس کے لیے بدلتے ہوئے آپ ہیں، جس کے لیے زمانے کے تغیرات ہیں، جس کے لیے تبدیلیاں ہیں، اس کو کہتے ہو خدائی صفات کا حامل ہے؟ نہیں، ایسا نہیں۔ اور اے رسول، اس کے بعد بھی اگر یہ لوگ اس سے حجت کرنے پر آمادہ ہوں، یہ عیسائی انفلوئنس مدینے پر غالب ہے، رومن امپائر سے عیسائی آئے ہوئے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ اس سے حجت کریں، توحید کے متعلق، تیرے عقیدہ توحید کے متعلق اس سے گفتگو کرے، تو کہنا ہے کہ اب حجت کی ضرورت نہیں ہے، اب حجت کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم نہ سمجھ رہے ہو کہ تمہارا عقیدہ صحیح ہے، اور اس عقیدے کی بنا پر تم اپنے معبود سے اتنے نزدیک ہو کہ جو کام چاہے تم اپنے معبود سے لے سکتے ہو، اور اگر میں نہ سمجھتا ہوں کہ میں عقیدہ توحید کی وجہ سے اپنے معبود سے اتنا قریب ہوں کہ جو کام چاہے میں اپنے معبود سے لے سکتا ہوں، فقل تعالی لدو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نقتل فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔ یہ وہ منزل مباہلہ ہے آل عمران کے سورے میں، کہ جہاں صرف نصرانیت کو دعوت دی تھی کہ آؤ، اگر تمہارا عقیدہ تسلیم درست ہے تو سامنے آ جاؤ، دیکھو کہ تمہاری دعاؤں کا کیا اثر ہوتا ہے، ہماری دعاؤں کا کیا اثر ہوتا ہے۔ انسانیت کی کچھ یہی چند تغیرات کے عالم میں صورتیں ہیں،
یہ انسان بچہ ہے، یہ انسان جوان ہے، یہ انسان بوڑھا ہے، انسان کی دو کیفیتیں ہیں، یا مرد ہے یا عورت ہے۔ میں ان سارے نمونوں کو لے کے آ رہا ہوں۔ بچپن کا ایک نمونہ ہے، جوانی کا ایک نمونہ ہے، غریبی کا ایک نمونہ ہے، عورتوں کا ایک نمونہ ہے۔ یہ کل نمونے پاس ہوتے ہیں، میں پانچوں نمونوں کو پیش کر رہا ہوں۔ اگر تم میں ہمت ہے، اگر تم میں طاقت ہے، تو تم آؤ سامنے اور ان نمونوں کو دیکھو۔ یہ وہ بچپن ہے جو عیسیٰ کے بچپن سے بہتر ہے، یہ وہ جوانی ہے جو عیسیٰ کی جوانی سے بہتر ہے، یہ وہ عورت ہے جو مریم سے بہتر ہے اور سامنے کھڑی ہوئی ہے، اور میں ہوں اس منزل پر جس نے اس عقیدے کو پیش کیا ہے۔ یہ سب اللہ کے بندے ہیں، یہ سب اس کے ماننے والے ہیں، یہ سب اس کی کبریائی کو تسلیم کرنے والے ہیں۔ یہ ذرہ برابر آنے واحد کے لیے ہمارے دل و دماغ میں کبھی اس کا احساس نہیں ہوتا کہ ہم سے اللہ سے کوئی رشتہ ناتا ہے، کچھ نہیں ہے۔ یہ بندگی کی شان دیکھو، تم نے مریم کو دیکھا تھا اور تم سمجھتے تھے کہ مریم وہ ہے کہ جس کے لیے ہم نے کہا تھا۔ بھائی غور سے سننے کے قابل ہے، ہم نے کہا تھا، میں نے وحی ربانی کو سنایا تھا مریم کے لیے، تم نے نہیں، تمہاری کتاب میں نہیں ہے، انجیل میں نہیں ہے، کسی تمہارے ولی نے یہ نہیں کہا، کسی حواری نے یہ نہیں کہا، میں نے کہا تھا کہ ان اللہ صفا سے وہ سفارا سے وہ صفا سے علی نساء العالمین، کہ اے مریم اللہ نے کس کو مصطفیٰ کیا، کس کو طاہر کیا، کس کو برگزیدہ کیا عالمین پر۔ عیسائیوں نے نہیں کہا تھا، حواریین نے نہیں کہا تھا، انجیل نے نہیں کہا تھا، کسی آسمانی رہیتے نے نہیں کہا تھا، مگر کیونکہ ہمارا سلسلہ انبیاء کا سلسلہ ہے، کیونکہ ہماری کمیونٹی انبیاء کی کمیونٹی ہے، اس لیے ہم نبی کی عزت رکھتے ہیں، ہم نبی کی والدہ کی عزت رکھتے ہیں۔ اگر غیر نبی ہوتا ہے تو وہ نبی کی عزت نہیں کرتا ہے، نبی کے گھر والوں کی عزت نہیں کرتا۔ میری باتوں کو آپ سن رہے ہیں نا، قرآن مجید کے علاوہ کسی آسمانی صحیفے نے عصمت مریم کا ذکر نہیں کیا ہے۔ آج انجیل آپ کے ہاتھوں میں، نیو ٹیسٹامنٹ کھول کے پڑھیے، کسی مقام پر انجیل میں مریم کی تعریف نہیں ہے، مریم کی تعریف نہیں ہے۔ یہ قرآن ہے کہ جس میں مریم کی تعریف فقط یہی نہیں بلکہ بار بار مریم کا تذکرہ کیا، اور اس شان سے کیا دیکھا کہ میں کل کہہ رہا ہوں کہ مریم کی ماں نے دعا کی حنہ نے کہ پروردگار اس کو شیطان رجیم سے بچا لے، اور مریم نے ملائکہ سے گفتگو کی اور اللہ سے دعا کی کہ پروردگار کیوں مجھ کو اس منزل پر طلب کیا جا رہا ہے کہ جہاں میں مورد تہمت بن جاؤں، پروردگار مجھے کسی بشر نے مت نہیں کیا۔ ملائکہ نے کہا کذالک صحیح ہے، لیکن اللہ کا یہ حکم ہے، وہ ذالک علی ربک حیین، یہ تیرے رب پہ آسان ہے کہ اس کو ایک بیٹا عطا کرے، اور وہ کلمہ ہو، کلمہ الہی ہو، اس کا نام مسیح ہو، وہ ہمارا عطیہ ہے۔ یہ وہ قرآن ہے کہ جس نے بار بار مریم کی عظمت کا تذکرہ کیا اور یہ کہا کہ ہم نے اے عیسیٰ تم پر بھی احسان کیا، تمہاری والدہ پہ بھی احسان کیا۔ یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک و علی والدتک اذ ایدتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد و کہلا و اذ علمتک الکتاب و الحکمت و التوراۃ و الانجیل۔ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، یاد کرو اس وقت جب کہ ہماری عنایتیں تم پر نازل ہو رہی تھی اور تمہاری والدہ پر نازل ہو رہی تھی، ہم نے تم پر احسان کیا، تمہاری والدہ پر احسان کیا، جبکہ تم جھولے میں بھی باتیں کرتے تھے، جوانی کے عالم میں بھی تم کو کلام کی قوتیں ہم نے عطا کی تھی، ہم نے تم کو کتاب کا علم دیا، ہم نے تم کو حکمت عطا کی، ہم نے تم کو تورات کا علم دیا، انجیل کا علم دیا۔ یہ مسلمان تھے، یہ مسلمانوں کا نبی تھا، یہ اللہ کا آسمانی اور الہانی اور وحی والا صحیفہ تھا قرآن، کہ جس نے مریم کی عزت رکھی، عیسیٰ کی عزت رکھی، اس دور میں جبکہ مدینہ میں عیسائی فقیر تھے، مدینہ میں عیسائی غریب تھے، مدینہ میں عیسائی مناسب میں رہتے تھے، مدینہ میں عیسائی راہبوں کی طرح سے اور گداگروں کی طرح سے زندگی بسر کرتے تھے، اور لوگ کہتے تھے کہ زہد یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، مگر یہودی انفلوئنس کرتے تھے، یہودیوں کا یہ عالم تھا کہ ان کے پاس روپیہ تھا، ان کے پاس زر و زیور تھا، ان کے پاس دولتیں تھیں، ان کے پاس زمینداریاں تھیں، ان کی زمینیں درخیز تھیں۔ وہ دن اور آج کا دن، آج بھی یہودی مالدار ہے، اس وقت بھی مالدار تھا، آج بھی سود پر روپیہ چلاتا ہے، اس وقت بھی سود پر روپیہ چلاتا تھا، اور یہ یہودی اس وقت
سے پورے انفلوئنس کے عالم میں ایک طرف ختمی مرتبہ کی نبوت کا انکار کر رہا تھا اور دوسری طرف کھلے بندوں یہ کہہ رہا تھا کہ مریم پر زنا کی تہمت پوری زندگی لگائی گئی تھی اور آج تک ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ صحیح نسب نہیں ہے. اور اس طرح سے پورے یہودی ایک طرف تھے مگر ان تمام یہودیوں کے مقابل میں کھڑے ہو کر محمد عربی نے مریم کی حکمت کو منوایا اور کہا مصطفیٰ ہے, طاہرہ ہے, معصومہ ہے, گناہ سے بری ہے. اور پورے یہودیوں کی مخالفت مول لی. اگر جس کو عیسائی کہتے ہیں اگر یہ قوم احسان فراموش نہ ہوتی تو آج یہ ہمارا سیاسی مسئلہ اس طرح سے نہ جاتا اور آج یہ قوم اسرائیلیوں کے قدم پر نہ جھکتی اور آج یہ قوم یہودیوں کی غلام نہ ہوتی اور آج یہ قوم فلسطین کے اس حصے کو یہودیوں کے حوالے نہ کرتی. مگر یہ اس دن بھی احسان فراموش تھی جبکہ عیسیٰ آئے تھے اور آج بھی احسان فراموش ہے جبکہ ہمارے اتنے احسانات موجود ہیں. اور اس قوم کے لیے بدل غضب الہی کے کچھ نہیں ہے, بدل غضب الہی کے کچھ نہیں ہے, اس لیے کہ اس نے احسان فراموشی سے کام لیا. یعنی ایسے موقع پر جب کوئی نہ تھا عیسیٰ اور مریم کا ذکر کرنے والا, قرآن میں پورے کا پورا مریم کے نام سے آیا, قرآن میں پورا پورا آل عمران کے نام سے آیا, جہاں مسلسل گفتگو عیسیٰ کی ہے, جہاں مسلسل گفتگو مریم کی ہے. مگر واہر پاپائیت, واہر عیسائیت, واہر انگریزوں کے شر کہ انہوں نے کبھی مسلمانوں کے اس احسان کو تسلیم نہیں کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ مسلمانوں نے ہماری جنگوئی کی تھی فقط اس لیے کہ یہودیوں کو نکال کے باہر کریں. مگر عیسائیوں کو شرم کرنی چاہیے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے 10 ہجری میں جب سے جنگ بدر ختم ہو چکی تھی, جنگ احد ختم ہو چکی تھی, خیبر کی فتح ہو چکی تھی, خندق کی فتح ہو چکی تھی, 87 غزوہ رسول نے جیت لیے تھے, پورا مدینہ رسول کے زیر لگی تھا, رسول کے چشم و ابرو کی جنگ گردش پر جس کو چاہتے رسول مدینے سے باہر کر دیتے, جزیرہ نما عرب سے باہر کر دیتے. ایسے موقع پر یہ آیت آئی کہ اب مزید گفتگو نہیں کریں گے, طاقت کو استعمال نہیں کریں گے. ہم چاہتے تو نصرانیت کو تخم و تیر سے اٹھے ہوئے تھے, ہم چاہتے تو یہودیت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کرتے, مگر اب تک گفتگو اقتدار کی تھی. یہ خیبر ختم ہوا, خندق ختم ہوا, بدر ختم ہوا, اب مباحثے کی منزل ہے. آؤ ہماری روحانیت کو بھی دیکھو, آؤ ہماری اسپرچل زندگی کو بھی دیکھو, ہمارے تقرب الہی کو دیکھو. علی کی تلوار کو دیکھ چکے تھے, علی کے سجدے کی شان کو بھی دیکھو, تم نے ہماری قوتوں کو دیکھا تھا. تم نے ہماری ظاہری قوتوں کو دیکھا ہے کہ ہزاروں کے ساتھ ہم لڑے ہیں اور جیت چکے ہیں. آج ہماری اسپرچل طاقت کو دیکھو, ہماری روحانی قوت کو دیکھو کہ ہم سے اور ہمارے خدا سے کیا رہا. چنانچہ اس منزل پر پہنچ کر وہ مباحلہ کہ جس کے متعلق ہمیشہ میں نے گفتگو کی ہے, مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمیشہ گفتگو کا عنوان کچھ علیحدہ رہے, آپ تاکہ اس کے متعلق بہت سی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. باہر آئے ایک دن پہلے سے سارے مدینہ کا اطلاع تھی, سارے مدینہ کا اطلاع تھی کہ ان کے 5 بڑے بڑے اسپرچل ہیڈ اور روحانی لیڈرز آ چکے ہیں اور ناقوس بجاتے ہوئے مسجد میں آئے. لوگوں نے کہا اللہ کے رسول ہم ان کو بند کر دیتے ہیں, ہم ان کی آوازوں کو بند کر دیتے ہیں, ایسا تو میں نہیں, میرے مہمان ہیں, میں نے بلایا, عبادت کو ادا کر رہے ہیں. مسجد نبوی میں ناقوس بجایا گیا, انہوں نے اپنی عبادت کی, عبادت سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے پھر استدلال پیش کیے تکلیف پر. آپ نے ارشاد فرمایا وقت گزر گیا, وقت گزر گیا, استدلال کا حجتوں کا وقت گزر گیا, تم بتلاؤ کہ تم حق پر ہو. انہوں نے کہا ہاں. آپ نے کہا میں بھی حق پر ہوں. تمہارے حق پر ہونے کا معنی یہ ہے کہ تم کو اللہ سے حق حاصل ہے بے واسطہ تکلیف, میرے حق پر ہونے کا معنی یہ ہے کہ مجھے اللہ سے حق حاصل ہے بے واسطہ توحید. اب اس طرح سے تم اپنے تخلیق کو پر یقین کر کے, اپنے تخلیق پر یقین کر کے تم بھی آ جاؤ. میں اپنی توحید کے عقیدے پر یقین کے ساتھ میں بھی باہر آتا ہوں. ظاہر ہے ہم اکیلے آئیں گے تو ممکن ہے یہ کہا جائے گا ضد میں مر گئے. قربانی مکمل نہیں ہوگی, جگر کے ٹکڑوں کو لاؤ تاکہ دنیا جان لے کہ واقعی اگر یہ ڈرنے کا مقام ہوتا تو یہ جگر پارے سامنے نہیں آتے, یہ دل کے ٹکڑے سامنے نہیں آتے. دل کے ٹکڑوں کو سامنے لاؤ, تم بھی لاؤ اور ہم بھی لاتے ہیں. آیت کے معنی آپ کو مجھ سے زیادہ یاد ہے. صبح ہوئی
اور ایسے موقع پر آپ کو سب کو معلوم ہے کہ عبداللہ نے دو نوازے ایک دوسرے نساء کی منزل پر ایک دوسرے انفس کے موقع پر خود رسول اور علی اس طرح سے آئے سارے مفسرین نے لکھا سارے مفسرین نے لکھا جتنے مفسر آپ کے تصور میں آ سکتے سارے مفسرین نے لکھا کہ پانچ ہستیاں تھیں جو میدان میں آئیں میدان میں آئیں یہ پہلا موقع ہے یہ پہلا موقع ہے یا مقابلہ ہو تو کھنجے ہو یہ پہلا موقع ہے کہ مقابلہ ہو تو کھل کے ہو ڈویژن کے ساتھ ہو تقسیم کے ساتھ ہو ادھر ادھر رہے ادھر والے ادھر رہے تاکہ دنیا جان لے کہ تقسیم کیا ہے ملنا نہ پائے یہ نصرانیت ہے یہ اسلام ہے یہ تکلیف ہے یہ توحید ہے تم تکلیف کے پرستار اپنی زندگیوں کو بظاہر تقدس میں گزار کے آ رہے ہو تمہارے مقابل میں ہمارے بچے بھی ہیں ہمارے جوان بھی ہیں ہماری عورتیں بھی ہیں ہم بھی ہیں ہم اس طرح سے آئے ہیں یہ عورتوں کی نمائندگی ہے یہ بچوں کی نمائندگی ہے یہ نفس کی نمائندگی ہے یہ صرف انبیاء کی نمائندگی یہ صرف انبیاء کی نمائندگی ہے عوام کی نمائندگی نہیں ہے یہ ذہن میں رہے صرف انبیاء کی نمائندگی ہے جس گھرانے سے آ رہے ہیں اس کی نمائندگی ہے ایسے موقع پر تمام مفسرین کا نظر پڑی شاہد کشاف جلال الدین السیوطی امام فخر الدین رازی خازن بیزاری جتنی تفسیریں آج تک لکھی گئی قرطبی سے لے کر مصر کے علماء سے لے کر آج تک یہاں تک کہ مولانا شیخ اشرف علی تھانوی شیخ الاسلام نے انہوں نے اپنی تفسیر میں بھی یہی واقعہ لکھا کہ آیت نازل ہوئی اور پانچ ہستیاں باہر آئیں اللہ ایک مفسر کے اور یہ مفسر ہے رشید رضا مصری اس کی تفسیر کا نام ہے تفسیر المنار بڑی تفصیلی تفسیر ہے ہر جس کے لیے ایک جلد الگ ہے کئی ضخیم جلدوں میں تفسیر جب اس آیت پر آل عمران کی بحث کرتے ہوئے پہنچے تو بے اختیار انہوں نے کہا کہ ابن اساکر نے اس روایت کو حضرت جعفر صادق صلوات اللہ علیہ نقل کیا ہے کہ مباہلے کے دن حضرت ابو بکر اپنی اولاد کے ساتھ آئے حضرت عمر اپنی اولاد کے ساتھ آئے حضرت عثمان اپنی اولاد کے ساتھ آئے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ روایت امام جعفر صادق سے میں صرف اتنا کہنا چاہتا تھا کہ میرے لیے اس میں کوئی انوکھاپن نہیں ہے سارے مفسرین نے جو تفسیر کی وہ اپنی جگہ پر جو رسول رضائے مصری نے کہا وہ صحیح ہے اپنی جگہ پر میں دونوں کو آپ کے سامنے ملانا چاہتا ہوں کہ کیا مصلحت کیا ہے دیکھیے ادنا کی منزل پر تو حسن حسین آئے نساء کی منزل پر فاطمہ آئے انفس کی منزل پر علی آئے محمد آئے اور یہ اس طرح سے آیت کی تفسیر تو یہ ہوئی مگر ایک دن پہلے اعلان ہو چکا تھا کہ کل مباہلہ ہوگا تو مدینہ کمزور نہیں تھا نبی اکیلے نہیں تھے آخر امت کو بھی تو دیکھنا تھا کہ کون کہاں سے آ رہا ہے تو ظاہر ہے کہ ہم سے ابو بکر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے ہم سے عمر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے ہم سے عثمان بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوں گے مگر دیکھنے کے لیے آئے کہ مباہلہ نہیں آیا منزل تھی جان دینے والے تھے جانکار تھے ان کا آنا ضروری تھا رسول کو اکیلے کیسے کھو سکتے تھے ان کا آنا لازم تھا رسول رضائے مصری نے کہا اور صادق آل محمد کے حوالے سے کہا تو ہم کو منظور ہے امام کا حکم ہم کیسے ٹال سکتے یقیناً پورے مسلمان جمع تھے اور جب مسلمان گھروں سے نکلنے لگے تو ان کے بچوں نے کہا بابا ہم کو نہ چھوڑنا ہم دیکھیں گے حسن حسین کس شان سے آ رہا ہے اس لیے سب اپنے بچوں کو لے کر میں نے بتلا دیا ہے کہ ایک تفسیر ہے المنار انہوں نے یہ تفسیرہ کیا اور روایت کی صادق علی محمد کے کہ سب اپنے بچوں کو لے کر نکلے تھے یقیناً آئے ہوں گے اس لیے کہ یہ چوری چھپی کا تو معاملہ نہیں تھا
یہاں تو کھلے میدان کی گفتگو تھی، مدینے میں شور ہو چکا تھا کہ نصارا نگران مدینے میں رسول کے مقابلے کے لیے آئے ہیں، تو جنگوں میں آنے والے ہر جنگ میں شریف تھے، ہر جنگ میں شریف تھے، خیبر میں بھی شریف تھے، علی بن عالم ملا علی کو، خیبر میں سب شریف تھے، علم ملا علی کو، مباہلے میں سب موجود تھے، مگر آج کا ملتا سنگتن تھے، یہ وہ منزل تھی کہ جہاں رشید رضا مسلم نے سوچا کہ شاید ان کے دلوں کو ٹھیس پہنچے گی، ان کے دلوں کو ٹھیس پہنچے گی، رہنے دو یہ تذکرہ، مگر وہ اندازہ نہیں کرتے ہمارے دل کی کیفیت بڑی عجیب ہے، بڑا وسیع دل ہے، بڑا وسیع دل ہے، اس دل میں سب کے لیے جگہ ہے، سب کے لیے جگہ ہے، اور صدیوں سے یہ جگہ رہی ہے، تو ذرا سی بات پر یہ دل گھبراتا نہیں ہے، دیکھنا یہ ہے کہ تفسیر میں کون آیا، تعلیم میں کون آیا، تنظیم کس کے لیے ہے، آیت کا خطاب کہاں ہے، اور پھر ایک صدی کے بعد دوسری صدی تک دنیا کے علماء کا برتاؤ اس آیت کے ساتھ کیا رہا، مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں رسول اللہ استفا، جو آپ کہتے ہیں کہ ان اللہ استفا آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، کہ اللہ نے مصطفیٰ کیا آدم کو، نوح کو، آل ابراہیم کو، آل عمران کو، تو فرزند رسول اس میں آل محمد کے لیے عمل استفا کیا ہے، آل محمد کیسے نکھر کے آئے، آل محمد کیسے بلند ہوئے، آل محمد کو سب نے کس طرح سے چن لیا، آپ نے فرمایا آل محمد کے استفا کے لیے قرآن مجید میں 12 آیتیں، 12 آیتیں ہیں، اس میں پہلی آیت، دوسری آیت آپ سن لیں، تیسری آیت یہ ہے، پہلی آیت کی آپ نے تلاوت کی تو دنیا موجود، دنیا موجود تھی، موجود تھی، ام سلمہ کا گھر تھا، عمل استفا یہ ہے کہ ہٹانا اور بلند کرنا، دور کرنا اور کسی کو ظاہر کرنا، عمل استفا کے معنی یہ ہے کہ یہ نہیں، یہ یہی وہ صورت ہے عمل استفا کی، پہلے آل محمد کے لیے تو ان نماز یوں گلا یہ زبان کو مغرب کا حل بھائی وہ جتنا سیا تم تک کیا چادر میں لے کر، چادر میں لے کر یہ بتایا کہ چادر میں آ گئے وہ مصطفیٰ، دوسری آیت پر قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، کہہ دو اے رسول خدا قربا سے میں کسی کی مودت کا طالب نہیں ہوں، اور یہی میرا آج ہے کہ قربا میں پنجتن کو چن لیا، پنجتن کو چن لیا، یہ استفا، یہ دوسری آیت کی تلاوت کی، تیسری آیت کی تلاوت کی، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم، 40 علماء دربار مامون میں موجود تھے، سبوں نے کہا صدقت یا ابن رسول اللہ، فرزند رسول آپ نے سب کہا، آپ نے سب کہا، یہ ہے استفا کی منزل، یہ مکے کا واقعہ نہیں ہے، کہ اگر مکے میں یہ واقعہ ہوتا تو یہ مفسر کہتے کہ چونکہ بعد میں مدینے میں بڑے بڑے مسلمان آئے، بڑے بڑے مسلمان آئے، اس لیے یہ مکے کی بات تسلیم نہیں کی جاتی فضیلت کے لیے، اگر مدینے کی ابتدائی زندگی کا واقعہ ہوتا تو کہتے بدر کے بعد کچھ لوگ مسلمان ہوئے جو ان سے زیادہ بہتر تھے، اگر بدر کے بعد ایسا واقعہ ہوتا تو وہ لوگ بھی شامل ہوتے، نہیں رسول کو دنیا سے تشریف لے جانے میں، تشریف لے جانے میں فقط 3 مہینے باقی ہیں، 10 ہجری کا واقعہ ہے، ذوالحج محرم صفر، اگر ربیع الاول ہے تو وہ 2.5 مہینے وہ ہوتے ہیں، ایسے موقع پر جب کہ ہر چیز اپنے اتمام پر پہنچ چکی، اور اگر یہ کہا جائے کہ نہیں کوئی یہ واقعہ اس سے 1 سال پہلے کا ہے تو جب کی ساری دوائیاں ختم ہو چکی، ساری دوائیاں ختم ہو چکی، اس وقت یہ مظاہرہ یہ بتلا رہا تھا کہ یہ منزل منزل کمال، یہ منزل منزل کمال، اور اس طرح سے ہم جن کو پیش کر رہے ہیں وہ وہی نشانیاں ہیں توحید کی، وہی نشانیاں ہیں توحید کہ جس کو آپ زیارت جامعہ میں ارکان توحید کہتے ہیں، یہ لفظ ہے زیارت جامعہ کا، ارکان توحید ہے یہ، اور حسین زیاری کی زیارت سے یہ کہتے ساری سلسلی تو لا الہ، تیسری شخص لا الہ الا اللہ کی حسین، یہ گھرانہ اتنا توحید کے عقیدے میں کامل وکمل ہے کہ بج ان کے کسی اور کو اس بات کا حق نہیں پہنچتا تھا کہ پرستارا نے تفریح کے مقابل میں باہر آ سکے، ایمان کی ساری قوتوں کے ساتھ، اب اس کے علاوہ جن جن مقامات پر میں نے گفتگو کی ہے اس کے مختلف پہلو میں نے رکھ لائے، مختلف پہلو میں نے رکھ لائے،
لیکن جن افراد کو پیش کیا ان کی حد تک یہ کہ وہ ہے کہ جن میں کبھی کسی موقع پر بھی شاید شرک نہیں آیا, کسی موقع پر شاید شرک نہیں آیا. اگر تم مسلمان رسول ہی کے لیے یہ کہتا ہے کہ پہلے تاکم بدہن معاذ اللہ مشرک تھے, تو اس کا اپنا عقیدہ ہے, اس کا اپنا ایمان ہے. جبکہ میں کل کر چکا ہوں کہ عیسیٰ گہرارے میں یہ کہتے ہیں انی عبداللہ آتانی الکتاب جعلنی نبیا, اسے عیسیٰ گہرارے میں موحد ہوں. اور مسلمان اتنا بھی احترام نہ کرے اپنے نبی کا. حسن حسین کے لیے دنیا جانتی ہے کہ ایمان اسلام پہ ان کی ولادت ہے, فاطمہ کے لیے دنیا کو معلوم ہے کہ ایمان اسلام پر ان کی ولادت ہے. علی اول الخلق اسلاما, اول الخلق ایمانا, بظاہر پہلی آواز پر رسول کے لبیک کہنے والے علی ہیں. آج سب سے اکبر کی شب ولادت ہے. کوتاہی کی کوتاہی ہو جائے گی اگر میں ذرا سا بھی ان کا تذکرہ نہ کروں, اس لیے میں رک رہا تھا کہ کل 15 تاریخ ہے, چاہے کچھ تفصیلی گفتگو اس وقت ہو جائے, مگر کیونکہ اب یہاں ذکر آیا اس لیے ایک بات اب کروں. خود بات ہو رہے تھے حسن مصطفیٰ دربار سامنے, اور خود بات کیوں نہیں بات پر تھا کہ وہ تعارف کروائے اپنے قدر گرامی کا. تو سورہ ہود کی ایک آیت ہے, سورہ ہود یہ 11 سورہ ہے قرآن کا. سورہ ہود کی ایک آیت ہے, اَفَمَنْ كَانَ عَلَىٰ بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ. وہ شخص جو اپنے رب کے پاس سے بینہ لے کر آیا, وضاحت حکم لے کر آیا, آیات لے کر آیا, معجزات لے کر آیا, وہ اور اس کے ساتھ ساتھ تھا اسی میں سے, اسی گھر میں سے, اسی کے ساتھ ساتھ اس کے پیچھے پیچھے چل شہید بن کر آ رہا ہے. یہ سورہ ہود کی آیت ہے. اللہ بجر تم من رب وہ یتلو ہوں, اور ساتھ ساتھ چلتا ہے, ساتھ ساتھ چلتا ہے, والقمر اذا تلاها, آفتاب کے پیچھے پیچھے چاند ہے, وہ یتلو ہوں شاہد منہ, اور اس کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے اس کا گواہ ہے, یہ اسی میں سے من ہوں, اسی کی منت میں سے. یہ اس آیت کا تذکرہ کر کے امام حسن مصطفیٰ اپنے خطبے کے دوران میں فرماتے ہیں, وہ جب بھی, اور میرا مانا وہ ہے, اللہ کان علی بینۃ من رب, کہ جس کے ساتھ ساتھ اس کے رب کا بینہ تھا, وہ ابھی اللہ وہ یقین ہی شاہد منہ, اور میرا باپ کو گواہ تھا کہ رسول کے ساتھ ساتھ. سورہ ہود کی آیت کی تفسیر سب سے اکبر حسن مصطفیٰ نے شام کے دربار میں امیر شام کے سامنے کی, اور کہا کہ بینہ لے کر آیا میرا نانا, اور شاہد بن کر چلا میرا باپ, جو منیت کے درجے پر پائے ہے, اول الخلق اسلاما, اول الخلق ایمان, اسلام میں سب سے پہلے, ایمان میں سب سے پہلے. گفتگو یہاں تک پہنچ گئی, آپ حضرات کا وقت بھی قریب ختم ہے, اس لیے زحمت نہیں دیں گے, مگر ایک عجیب غریب بات ہے, جس طرح سے کہ حالات گزر رہے ہیں ان حالات پر بھی نظر رہے. ایک اور بزرگ ہے, ان بزرگواروں کی فہرست میں جن کا نام لے رہا ہوں برابر, ابن عبد رب, ابن حزم, ابن تیمیہ, انہیں کی فہرست میں ایک بزرگ ہے ابن کثیر, عماد الدین ابو الفدا ابن کثیر. ان کا سنے وفات ہے 774 ہجری. اگر سے آپ کو یقیناً سنے سال سے دلچسپی نہیں ہونی چاہیے, مگر یہ میرا فریضہ ہے کہ میں کمپلٹ اس کو بھی ساتھ ساتھ کرتا جاؤں, تاکہ مجھے یہ معلوم ہو کہ اس زمانے میں ہمارا کون مستحق تھا. یہ اسی لیے میں فن بیان کرتا ہوں تاکہ مجھے سہولت ہو. میں نے اس سے پہلے آپ سے کہا تھا پہلی مرتبہ کہ یہ ایک دن فریض کا لکھنے والا جس نے بھرپور حملے کیے ہیں قوم شیعہ پر, اور جس نے کہا کہ یہ شیعہ قوم نہیں ہے یہ یہودی ہے, تو یہ ہے ابن عبد ربہ. ان کا سنے وفات ہے 328, اور وہ محمد بن یعقوب اسماعیلی کے ہم اثر ہے.
خود کو رپیٹ کر رہا ہوں ذرا آپ لوگوں کو تازہ کرنے کے لیے. دوسرے بزرگ جن کا تذکرہ کیا ابن حزم ہے اور ان کا سن وفات 457 ہے اور وہ ہے محمد ابن حسن صوفی شیخ الطائفہ کے ہم اثر صاحب تہذیب استفتار. دوسرے بزرگ ہے ابن تیمیہ دینیہ اور یہ وہ بزرگ ہے جن کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں یہ 727 ہجری میں ہے ان کا سن وفا اور یہ آخری بزرگ ہے اس سلسلے میں جنہیں کثیر 774 ہجری ابن کثیر. ان کی کتاب کا نام ہے البدایت والنہایا, بڑی عجیب کتاب ہے البدایت والنہایا. انہوں نے کوشش کی کہ پوری کتاب ہمارے لیے وقف کر دی. سنا کے گفتگو یہاں سے شروع کی کہ علی کے پہلے مسلمان ہونے کے متعلق اور سب سے پہلے اسلام لانے کے متعلق جتنی روایتیں ہیں اس میں کوئی بھی صحیح نہیں ہے, کوئی صحیح. اور میں اس کو تسلیم نہیں کرتا. ظاہر ہے کوئی یہ کہہ دے کہ میں کسی کو تسلیم نہیں کرتا تو ہمارے پاس کوئی قانونی تو ایسی صورت نہیں ہے. اتنے برسوں کے بعد اگر آج بھی کوئی کہہ دے کہ میں نہیں مانتا اللہ کو نہیں مانتا تو کوئی ہے کوئی صورت منوانے کی؟ نہیں, اس لیے آپ نہیں مانتے. انہوں نے کہا کہ یہ عبد القلق اسلامہ ہے بالکل کوئی ضروری نہیں ہے, بہت سے مسلمان ہو چکے تھے یہ بھی مسلمان. اس کے بعد جو خصوصیت سے جو چیز قابل ذکر وہ یہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے اور وہ حدیث میرے سلسلے کرے آج ضروری ہے, کبھی میں نے ذکر کیا تھا محبت کا. وہ حدیث یہ ہے کہ کسی نے تحفتاً ایک ٹائر یا ایک پرند کا شکار کر کے رسول کے پاس اس کو بھون کر بھیج دیا کہ آپ کھائیں, میرا دل چاہتا ہے آپ کھائیں. رسول کے سامنے کو رہ گیا, اپنے اختیار کہا آسمان کے دیکھے پروردگار کھانا تو چاہتا ہوں لیکن اس شخص کہ میرے ساتھ وہ کھانے میں شریک ہو جس کو تو سب سے زیادہ دوست رکھتا تھا. فإذا هو علي بن أبي طالب. فإذا هو علي بن أبي طالب سامنے سے تیاری ہوا ہے. لیکن وہی سلسلہ محبت ہے کہ کل علم دوں گا اس کو دوں گا. جو خدا و رسول کو دوست سکتا ہے خدا و رسول جس کو دوست سکتا ہے, یہ وہی محبت کا سلسلہ ہے جو کبھی زیر بحثہ سمجھا اس کو دے جس کو تو سب سے زیادہ دوست سکتا ہے. اس روایت کو اتفاق یہ کہ سارے علماء اسلام نے مان لیا اور اس طرح سے مانا کہ علماء اسلام نے کہا کہ 51 طریقے ہیں اس کے قتل مرتبہ تک اور 51 افراد نے اس کی روایت کی ہے. اتنی کثرت اور شوق کے ساتھ یہ صحیح ہے کہ اس کا کوئی جواب نہیں. صاحب البدایت تو ون نہایا نے لکھا کہ اصل الفاظ یہ ہے کہ ان کی قلبی من صحت هذا الحدیث نظر, میرے دل میں اس حدیث کی صحت کے متعلق کچھ فکر ہے. اور اس طرح سے انہوں نے کہا کہ میں اس کو صحیح نہیں سمجھتا, وہی کا سرحد سرخ ہوں اگر سے اس کے طریقے بہت زیادہ ہیں. سرخ کے معنی آپ سمجھ رہے نا کہ وہ کس کس طریقے سے کس کن واسطوں سے یہ حدیث آئی, اس کے طریقہ کہتے ہیں. اگر سے اس کے طریقے نقل کرنے سے بہت ہے لیکن میرا دل قبول نہیں کرتا. ظاہر ہے آپ کا دل قبول نہیں کرتا اس لیے کہ آپ ابن کثیر ہیں, آپ کا دل قبول نہیں کرتا. آپ کا مقام جو ہے وہ ظاہر ہے, آپ کا نام ہے, آپ اسے بڑے بزرگ ہے, آپ کا دل قبول نہیں کرتا ہے. ابو الخدا ابن کثیر دل قبول نہیں کرتا. مگر ساتھی بات یہ جو خدا بند علی اعلیٰ نے دی کی کئی مقام پہ تعریفیں دیتی ہیں, اس تعریفوں کو آپ سن لیجیے. پہلی تعریف کہ وہ دل ہے ختم اللہ علی قلوبہم کے دلوں پہ مہر لگا دی ہے. دوسری تاریخ انہا لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور, آنکھیں اندھی نہیں ہوتی سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تیسری تاریخ قلوبہم مرضاً فزادہم اللہ مرضاً, ان کے دلوں میں بیماری ہے کہ بے جو ہی مریض ہوتا ہے.
وہ کثرت طرق کے باوجود اگر قبول نہ کرے تو وہ اس کی مرض کی وجہ سے ہے، اس کی بیماری کی وجہ سے ہے. حدیث نہیں ہے، حدیث نہیں ہے، بیماری ہے. میرے گفتگو کو آپ سمجھ لیں، تو اس طرح سے انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں مانتے. تو آج اس موقع پر اگر کوئی سمجھدار آدمی جان بوجھ کر تسلیم کر کے یہ کہہ دے کہ ہاں مباہلے میں گئے تھے، مباہلے میں گئے تھے مگر حضور ثابت نہیں ہے، سنا تھا یہی حرکت تھی فضل ابن روزبہان. فضل ابن روزبہان نے علامہ ہندی کی کتاب کا جواب دیتے ہوئے استان الباطن میں یہ لکھ دیا کہ اگر بھی یہ ثابت ہے تو یہ گئے، تنظیم کی صورت میں ہے تو یہ گئے، مگر اس سے فضیلت کیا ہے؟ کیسے کہا جائے کہ دن کو رات پر کیا فضیلت ہے، کیسے کہا جائے کہ سچ کو جھوٹ پر کیا فضیلت ہے، کیسے کہا جائے کہ شجاعت کو بزدلی سے کیا فضیلت ہے، کیسے کہا جائے کہ سخاوت کو بخالت سے کیا فضیلت ہے، کیسے کہا جائے کہ پاکی نسب کو نجاست نسب پر کیا فضیلت ہے، آخر کہاں کیسے جائے، کہاں کیسے جائے؟ نہیں مانتے، نہیں مانتے تو ایسی منزل پر یہاں منوانے کا سوال نہیں ہے، منوانے کا سوال نہیں ہے. یہ آیت ہے سورہ آل عمران، یہ واقعہ ہے، اور یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے توحید کی حفاظت کی. تقریر ختم ہو رہی ہے، یہ فاطمہ ہے کہ جب وہ راہب آئے اور جب وہ مقدس ترین بظاہر جو سب پہ اثر ڈال رہے تھے وہ انسان جمع ہوئے، تو انہوں نے پہلے تعارف چاہا، تعارف چاہا، لائیں تعارف چاہا تو وہاں عرب تھے، اہل مدینہ تھے موجود. انہوں نے کہا اب بتلاؤ، اب بتلاؤ، کل تو نبی مسجد میں اکیلے تھے، ہاں وہ جوان اس کو بھی دیکھا تھا، بتاؤ وہ پردے میں کون ہے؟ کیا دیسی ہے فاطمہ؟ کیا بچے ساتھ کون ہے؟ کیا نواسے ہیں؟ دیسی کے بیٹے ہیں، اکلیسی دیسی کے دو بیٹے. اپنی اولاد کو لے کر آ گئے مکان بدعا پر، اپنی اولاد کو لے کر آ گئے مکان بدعا پر. اتنا یقین ہے، اتنا یقین ہے کہ دشمن ناکام ہوگا، اتنا یقین ہے کہ یہ کامیاب ہوں گے. بلد سے کہا کہ اگر اس میں دروغ ہوتا، اس میں کذب ہوتا تو یہ امت کے بچوں کو لاتا، اپنے بچوں کو نہیں. یہ مکان صداقت انہوں نے کہا سب آئے تھے، اگر سب آ جاتے تو مباہلا نہیں ہوتا. باتیں سمجھے، سب آ جاتے تو مباہلے کی شان نہیں ہوتی. استدلال کیا ہے نصرانیوں نے کہ کیونکہ اپنے گھر والوں کو لائے، اس سے پتا چلتا ہے کہ اتنا یقین ہے اپنی صداقت پر، اتنا یقین ہے اپنی حقانیت پر، اتنا یقین ہے اپنے صراط مستقیم پر ہونے پر کہ اپنے دیگر گوشوں کو لائے، ورنہ پوری امت یہ پڑی ہوئی تھی ان کو ساتھ لاتے تاکہ بلا آسی سے امت پر تھی. مگر جگر گوشوں کو اللہ سے بتلا دیا تو اتنا یقین ہے. یا رسول اللہ، ہم تیار نہیں ہیں آپ کے مباہلے کے لیے، ہم جزیہ دینا قبول کرتے ہیں، ہم کو اسی طرح سے رہنے کی اجازت دیجیے، ہماری قوم کے ساتھ وہی سلوک رہے کہ جو جزیہ دے وہ آپ کی محافظت میں رہے. ارشاد فرمایا منظور. یہ کہتے اپنے ان پانچ افراد کو اسی شان سے بھرنے چلے، یہ کہتے ہوئے لے چلے کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا، قدرت کو جب ضرورت ہوگی نتارا کے مقابل میں جب ضرورت ہوگی انہیں سنگتن کو آنا پڑے گا. سلوات بابا کے بلا، ایک اور سلوات، ایک اور سلوات، خداوندہ واسطہ اکبر کی ولادت کا، خداوندہ واسطہ حسن مصطفیٰ کے خلق کا، واسطہ حسن مصطفیٰ کے حسن کا، جس سے مومنین پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرتا، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار رکھتا، جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل رکھتا. پروردگار آنکھیں مصطاف ہیں، زیارت رضا حسین، جو مستاق زیارت ہو ان کے شوق زیارت کی تکمیل فرما، تعجیل فرما.